بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم بات کریں گے کہ خواب کے اندر تتلی دیکھنا کیسا ہے۔ علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے خواب میں تتلی دیکھنے کی تقریباً 4 مختلف صورتیں بیان کی ہیں، ہر صورت کی الگ الگ تعبیر بیان کی ہے۔ مثلا خواب میں تتلی دیکھنا، خواب میں تتلی کو پکڑنا، تتلی کو اپنے آپ پر بیٹھا ہوا دیکھنا، تتلی کے ٹوٹے ہوئے پر دیکھنا وغیرہ۔ اگر آپ بھی خواب میں تتلی دیکھنے کی کسی صورت کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر تتلی دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والے شخص کی زندگی امن اور سکون سے گزرے گی اور اس شخص کی زندگی بہت خوبصورت ہوگی۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر تتلی کو پکڑتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والے کی کسی خوبصورت لڑکی کے ساتھ شادی ہوگی۔ اگر کچھ اس خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ تتلی اس کے سر پر یا اس کے کندھوں پر یا اس کی ٹوپی پر بیٹھی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والے شخص کو کوئی مال یا بڑا فائدہ حاصل ہوگا۔ اگر کچھ اس خواب کے اندر تتلی کے ٹوٹے ہوئے پر دیکھتا ہے تو یہ خواب کاروباری پریشانی، زندگی کی مشکلات اور بیماری کی طرف اشارہ ہے۔ اس خواب دیکھنے والے شخص کو صدقہ دینا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ ہمارے لیے ہمارے خوابوں کو باعث رحمت اور برکت بنائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔